AHIT انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ مظفرآباد آزاد کشمیر A reliable name of training, auditing and consultancy. اب آزاد کشمیر کے شہر مظفرآباد میں بھی انٹرنیشنل کورسز کا آغاز ہو چکا ہے. سیفٹی آفیسرز کورس, آیوش, نبوش, اوشا, فائر سیفٹی, فرسٹ ایڈ, اودم لیول 6, فری لانسنگ کورس, گرافکس ڈیزائننگ کورس, شارٹ ہینڈ کورس, ویب ڈیولپمنٹ کورس, ویب ڈیزائننگ کورس, کمپیوٹر پروگرامنگ کورس, ایک سالہ کمپیوٹر آپریٹر کورس, 6 ماہ کا کمپیوٹر کورس, 3 ماہ کا شارٹ کمپیوٹر کورس, انگلش لینگویج کورس, آئیلٹس, اسپوکن انگلش, آٹو کیڈ, 2D اینڈ 3D, ویڈیو ایڈیٹنگ کورس. 3,000 سے زائد انٹرنیشنل کورس کریں اور بہانہ لاکھوں کمائیں. اگر آپ ایک زبردست کریئر کے خواہش مند ہیں تو آئیں ہمارے ساتھ ٹیکنالوجی کے اس دور میں آگے بڑھنے کے لیے. انٹرنیشنل کورس کریں اور دنیا میں کسی بھی انڈسٹریل سیکٹر میں اپنا نام بنوائیں. یہ تمام کورسز نہ صرف انجینئرز کے لیے مفید ہیں بلکہ اسٹوڈینٹس یا کسی بھی شعبے سے منسلک افراد اس شعبے میں آگے بڑھ سکتے ہیں. AHIT انسٹیٹیوٹ فزیکل کلاسز کے ساتھ ساتھ آن لائن کلاسز کا بھی انعقاد کر رہا ہے. اور ہاں, آپ بھی اب گھر بیٹھے کہیں سے بھی ان میں داخلہ لے کر ان کی تربیت لے سکتے ہیں اور نہایت ہی کم عرصے میں اپنے اور آپ سے منسلک لوگوں کے لیے کچھ بڑا کر کے دکھا سکتے ہیں. مزید معلومات کے لیے ہم سے رابطہ کریں. واٹس ایپ 03109492828 یا ہمارے کیمپس تشریف لائے نیئر السیف پلازا گوجرا مظفرآباد آزاد کشمیر.